السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ یہ ہمارے ہیں جی مور، فیمیل ہیں، کیمیو کلر کی ہیں دونوں، اور میل جو ہے وہ بلیک شولڈر ہے۔ تو ابھی میں ان کی ویڈیو آپ کو دکھاؤں گا، سٹارٹ سے لے کے اور ان کی بریڈنگ، ان کے بچے نکلنے تک۔ ابھی یہ فیمیلیں ایگ لے کر رہی ہیں اور ان کے ایگ اٹھا کے ہم سائڈ پہ رکھ رہے ہیں، تو وہ بھی میں آپ کو ساتھ دکھاتا ہوں کہ مرغیاں ہم نے انڈوں پہ بٹھائی ہوں ان کے فیمیل کی، اور جیسے بچے نکلیں گے تو پھر وہ بھی میں آپ کو پوری ویڈیو میں جو ہے نا وہ ساتھ دکھاؤں گا۔ یہ مرغیاں جو ہیں جی ہم نے بٹھائی ہوئی ہیں مور کے انڈوں کے اوپر۔ اس کے نیچے ابھی چیک کرتے ہیں، اس کے نیچے ماشاء اللہ سے 4 انڈے پڑے ہوئے ہیں، اور ایک مرغی ہے اس کے نیچے ماشاء اللہ سے جو ہے وہ 6 انڈے پڑے ہوئے ہیں۔ تو کچھ دنوں تک جیسے یہ فرٹیلائز ہوں گے تو کچھ دنوں بعد پھر ان کے چیک کریں گے، جیسے ان کے ایگ فرٹیلائز ہوں گے وہ بھی میں آپ کو ساتھ دکھاؤں گا، اور جیسے ان کی چکس نکلیں گے وہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھاؤں گا۔ یہ دو مرغی بیٹھی ہوئی ہیں، یہ بیٹھی ہوئی ہے، یہ 6 انڈوں پر بیٹھی ہوئی ہے، اور یہ والی مرغی جو ہے یہ 4 انڈوں پر بیٹھی ہوئی ہے۔ تو ساتھ ساتھ آپ کو اپڈیٹ کریں گے، ان کے انڈے دکھائیں گے، جیسے انڈے فرٹیلائز ہوئے وہ تقریباً 2 ہفتوں تک پتہ کنفرم ہوتا ہے ان کا کہ ایگ فرٹیلائز ہو گئے، وہ بھی آپ کو میں کیلنگ کر کے دکھاؤں گا کہ ان کے ایگ کیسے فرٹیلائز ہوتے ہیں، اور جیسے چکس نکلیں گے تو ساتھ ہی آپ کو چکس کی ویڈیو بھی جو ہے وہ دکھائیں گے۔ یہ مور کے جو میں نے آپ کو پہلے دکھائی تھی مرغی جو انڈوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کے انڈے، اور یہ ان میں دیکھے آپ کے فرٹیلائٹی والا، یہ اب آپ کو اس میں تھوڑی تھوڑی ریڈ کلر کی وینیں جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں، یہ والے۔ اس کے علاوہ اور میں دکھاتا ہوں انڈے آپ کو، یہ آپ دیکھیں، یہ اس کو آپ کو ایک سائڈ سے جو ہے ہلکا سا خالی انڈا، اور نیچے والی سائڈ سے دکھاؤں تو یہ ابھی کیونکہ سٹارٹ ہے تو ابھی اس میں یہ دیکھیں ریڈش ریڈش تھوڑی وینیں آپ کو کچھ تھوڑی سی نظر آ رہی ہوں گی، اور کچھ آپ کو اس میں صحیح واضح نظر نہیں آ رہی ہوں گی۔ یہ مور کے انڈے ہیں، اور یہ ابھی تقریباً ان کو کچھ انڈوں کو 10 دن ہوئے ہیں، اور کچھ انڈے جو ہیں وہ 1 ہفتے کے ہیں، اور کچھ انڈے جو ہیں وہ 2 ہفتے ہو گئے ہیں۔ تو ایسے ڈیٹیں لگا کے مختلف مرغیوں کے نیچے رکھے ہوئے ہیں، تو جیسے جیسے یہ ان کے نیچے سے بچے نکلیں گے تو پھر مزید میں آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے ویڈیو دکھاتا رہوں گا۔ جی دوستو، یہ اب مرغی کے نیچے جو مور کے انڈے رکھے تھے ان کے ٹائم اب 1-2 دن نہیں رہ گئے ان کے چکس نکلنے میں، چکس نکلنے کے سٹارٹ ہو جائیں گے۔ ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ انڈوں پہ جو ہے نا وہ کریک ڈلنا جو ہے وہ سٹارٹ ہو گیا، ابھی 1-2 انڈوں پہ ڈلے ہیں، لیکن ابھی وہ ہے کل پرسن سے جو ہے وہ اس کی ہیچنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں ابھی آپ کو اس انڈے پہ جو ہے وہ کریک ایک واضح نظر آ رہا ہوگا، یہ کریک جو ہوتا ہے یہ کئی لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یہ شاید مرغی انڈا جو ہے وہ توڑتی ہے، حالانکہ اس طرح نہیں ہوتا۔ کوئی بھی پرندہ جو انڈے دیتے ہیں ان کے بچے جو ہوتے ہیں، جب وہ بچہ نکلتا ہے تو آپ دیکھیں تو ان کی چونچ پہ ہلکا سا ایک ہول سا وائٹ کلر کا بنا ہوتا ہے، ایک چھوٹا سا دانت نما یا ایک نقطہ ہوتا ہے۔ جو بھی انڈے کے اندر بچہ ہوگا اس کے جب وہ نکلتا ہے تو آپ دیکھیں اس کی چونچ پہ، اس کی جو نوک ہے نا بیک، اس کے اگلے سرے پہ ایک چھوٹا سا نقطہ سا یا چھوٹا سا ہلکا سا دانت ٹائپ آپ کہہ لیں وہ آپ کو نظر آئے گا، تو یہ اس نقطے کی مدد سے جو ہے نا وہ انڈا کریک ہوتا ہے، بچہ خود کریک کرتا ہے اندر سے زور لگا کے، اس کو پہلے یہاں سے کریک کرے گا پھر زور لگا کے جو ہے بچہ باہر نکلاتا ہے۔ یہ کریک جو ہے وہ تقریباً 24 گھنٹے پہلے انڈے پہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے، جب یہ کریک ڈلے گا اس کے تقریباً 24 گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ بچہ ہیچ ہوتا ہے۔ تو یہ کئی لوگوں کو جو ذہن میں خیال ہوتا ہے کہ یہ مرغی یہاں سے کریک کرتی ہے، یہ مرغی نہیں کرتی، مرغی کا کام ہے کہ وہ صرف اس کو ہیٹ دینا، آگے اللہ کی قدرت ہوتی ہے، وہ قدرتی نظام ہے کہ بچے نے باہر آنا ہوتا ہے تو پھر وہ، یہ پہلے ہلکا سا کریک لگے گا اس کی، یہ اس کی چونچ یہ اس کی
اس جگہ پہ اس کی چونچ ہوگی بچے کی، باقی وہ اس نیچے والے حصے میں جو ہے وہ بچہ ہوگا، اور اس جگہ پہ اس کی چونچ ہوگی، چونچ کی مدد سے اس نے یہ والا حصہ کریک کیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے پھر وہ زور لگا کے وہ بچہ جو ہے وہ باہر نکل آتا ہے۔ کل انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا جب ان کی ہیچنگ سٹارٹ ہوگی، تو پھر مزید میں وہ اس ویڈیو میں ایڈٹ کر کے میں آپ کو وہ بھی چیز مکمل ویڈیو آپ کو دکھاؤں گا کہ کیسے بچے ہیچ ہوتے ہیں، کیسے نئے۔ جی دوستو، یہ آج اس سے اگلا دن ہے، اور آج میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ مرغی نے جو ہے وہ بچے نکالنے سٹارٹ کر دیے، وہ میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں ابھی کتنے نکل رہے ہیں، دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، 7 انڈے تھے اس کے نیچے اور 3 بچے اس کے نکل آئے ہیں، 2 بلیک کلر کے ہیں اور 1 وائٹ کلر کے، اور 4 انڈے اس کے نیچے پڑے ہیں، اور یہ اس کو آپ دیکھیں تو یہ انڈے بھی ان شاء اللہ ابھی تھوڑی دیر تک جو ہے نا ان میں سے بچے نکل آئیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ انڈوں پہ کریک پڑے ہوئے ہیں، اس پہ بھی پڑا ہوا ہے، اور یہ والا انڈا دیکھیں، ان انڈوں پہ بھی جو ہے وہ کریک ڈلے ہوئے ہیں، اور یہ ماشاء اللہ سے 3 بچے اس کے نکل آئے ہیں۔ یہ والا، یہ ایک وائٹ کلر کے، بالکل وائٹ ہے، اور 2 ماشاء اللہ سے جو ہیں وہ بلیک کلر کے ہیں۔ یہ آج سارا دن اس کے نیچے رہیں گے، تو ایک تو یہ سوکھ جائیں گے، جب یہ سوکھیں گے تو یہ مکمل میں صحیح پھر طاقت پہ ہوں گے۔ ابھی یہ دیکھیں، ابھی تازے نکلے ہیں، ابھی کچھ گھنٹے ہوئے ہیں ان کو، 2-3 گھنٹے ہوئے نکلے ہوئے، تو ابھی، اور جو دوسرے انڈے پڑے ہیں اس میں سے بھی ابھی بچے نکل آئیں گے۔ ابھی اس فیمیل کو جو ہے اس کو اس انڈوں پہ بٹھا دیتے ہیں، تو باقی کل اس کا فائنل رزلٹ پتہ چلے گا انشاءاللہ۔ اس میں سے بچے اور بھی نکل آئیں گے، 2 انڈے تو اور بھی کریک ہیں، اس میں سے بھی جو ہے نا وہ بچے نکلنے والے ہیں، 3 نکلے ہیں اور 4 انڈے پڑے ہیں، اور مزید کل ویڈیو بنائیں گے، اس میں پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ٹوٹل اور کتنے بچے اس بھی مرغی کے نیچے نکلے، اور بھی مرغیاں بٹھائیں گے۔ یہ پہلی مرغی ہے جس کا رزلٹ ماشاء اللہ اچھا آ رہا ہے رزلٹ اس کا۔ جی دوستو، یہ ابھی آپ دیکھیں گے، یہ سارے بچے ماشاءاللہ سے جو ہے وہ 6 چکس نکل آئے ہیں، اور کے 7 ٹوٹل انڈے رکھے تھے اس مرغی کے نیچے، اور 7 میں سے جو ہے وہ ماشاءاللہ 6 جو ہے وہ بچے اس کے ماشاءاللہ سے نکل آئے ہیں، ایک جو ہے وہ انفرٹیلائز تھا ایگز، اور باقی جو ہے وہ 6 چکس نکل آئے ہیں، اور 6 ماشاءاللہ سارے اچھے ہیں، ایکٹیو اور ہیلدی ہیں۔ اس میں سے ایک جو ہے وہ وائٹ کلر کا ہے بچہ، اور باقی جو ہے وہ یہ گرے بلیک کلر کے ہیں۔ ان کا جو باپ تھا وہ، اس میں 2 میل تھے ہمارے پاس، ایک وائٹ کلر کا تھا اور ایک جو ہے وہ بلیک شولڈر، اور فیمیل ہیں جو ہے وہ کیمیو کلر کی تھی، جس کے 2 بچے، 2 فیمیل تھے کیمیو کلر کی، اور باپ نا ان کے جو ہے وہ ایک وائٹ بھی تھا اور دوسرا بلیک شولڈر، اور اس میں ایک بچہ دیکھیں جو وائٹ کلر کے نکلا ہے، اور باقی 5 جو ہیں وہ بلیک ہے۔ ابھی یہ تھوڑے سے بڑے ہوں گے، ان کے پر وغیرہ جو ہیں وہ نکلیں گے، تو پھر مزید ان کا آگے سے کلیئر ہوگا کہ یہ ان کے اپنے باپ پہ جاتے ہیں یا اپنی ماں پہ جاتے ہیں، باپ ان کے بلیک شولڈر اور ماں ان کی جو ہے وہ کیمیو کلر کی ہے۔ میں آپ کو ویڈیو کے اینڈ پہ ایک دفعہ پھر ان کے ماں باپ جو ہیں وہ بھی دکھا دیتا ہوں۔ یہ ان کے پیرنٹس ہیں، یہ کیمیو کلر کی فیمیل ہیں 2، اور میل جو ہے یہ ایک بلیک شولڈر اور ایک وائٹ کلر کا میل ہے، تو یہ والے ان کے پیرنٹس ہیں۔ تو یہ دوستو، آپ سب دوستوں کے لیے میں نے تفصیلی ویڈیو بنائی ہے، تو آپ جتنی میری ویڈیو ہوتی ہیں پلیز اس کو لائک کیا کریں، اور اس کو میرے چینل کو مزید سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیو شیئر کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ دیکھیں، اور میرا چینل جو ہے وہ اور پروموٹ ہو۔ تو اگلی تک کی ویڈیو کے لیے آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔